अस्सलाम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट कैनेडियन एस्ट्रोलॉजर सैयद अब्बास कानी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन, मंथली वीडियो आपके लिए मैं अपलोड कर रहा हूँ। तो मैं आज अपने नाज़रीन को बताना चाहता हूँ स्कॉर्पियो ज़ोडिक साइन कैसा रहेगा। तो नाज़रीन, स्कॉर्पियो का जो प्लैनेट है वो एक से ज़्यादा हैं, जैसे प्लूटो है और मार्स है। और स्कॉर्पियो का जो एलिमेंट है वो वाटर है। और जो स्कॉर्पियो का लकी स्टोन है वो बहुत ही आला है, वो येलो सफ़ायर है। और इसके साथ नाज़रीन जो स्कॉर्पियो के लकी नंबर हैं जो इसमें अदाद की मुनासबत से होते हैं 13 और 19 के हवाले से है। उसके बाद नाज़रीन जो स्कॉर्पियो का लकी डे है वो मंडे है। और इस मुनासबत से इसके जो कलर कम्बिनेशन है वो मेहरून, ब्लैक, वाइट एंड ग्रे है। इसके बाद नाज़रीन नेचर के अतबार से दो साइंस इनका तलक है, जैसे दिमाग और दिल से तलक है इनका। और उसके बाद नाज़रीन अब मैं आपको डिटेल बताता हूँ। सबसे पहले मैं नाज़रीन आपको क्वालिटीज़ बताऊँगा कि किस किस्म की शख्सियत हैं, किस किस्म की शख्सियत हैं स्कॉर्पियन लोग। तो उसके बाद नाज़रीन मैं डिटेल में सारा आपको अपडेट करूँगा। तो उसके बाद फर्दर मैं दूसरे जो ज़ोडिक साइन है उनका भी अपने नाज़रीन को बताऊंगा। नाज़रीन, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि जो क्वालिटीज़ में है नंबर 1 पर ये जो स्कॉर्पियन लोग हैं ये हालात अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाने का फ़न कमाल महारत रखते हैं। और ये तमाम वो मामला जो वो चाहते हैं अपनी जो इनको अल्लाह ताला ने सलाहियत दी हैं, अपने फ़न की वजह से, अपनी महारत की वजह से ये अपने मुताबिक करने में कामयाब हो जाते हैं। पहले नंबर 1 मैंने कहा है। इसके बाद नंबर 2 पे बहुत सख्त मेहनती होने के साथ साथ दूरंदेश शख्सियत के मालिक होते हैं। किसी भी काम को वक्त से पहले ऑब्ज़र्व करना इनकी क्वालिटी में शामिल है। इन हर काम को वक्त से पहले फ़ैसले करने में महारत रखते हैं, क्योंकि जो दूरंदेशी है इनको बहुत सारे मामलों की में सेव करती है और बहुत सारे आने वाले हालात को ख़बरदार रखते हुए, दूरदर्शी के साथ फ़ायदा लेते हुए ये वक्त से पहले जो फ़ैसले करते हैं उनमें बहुत सारी पेचीदगियों से बच जाते हैं। इसके बाद नाज़रीन नंबर 3 पे चले जाएं तो ये स्कॉर्पियन लोग बहुत नायाब साइन है। मैं समझता हूँ कि बहुत मूडी होते हैं मगर दिल के बहुत अच्छे होते हैं। ये किसी की खुशामद नहीं करते मगर हकीकत के करीब ज़िंदगी गुजारना पसंद करते हैं। और सबसे जो इनकी क्वालिटी में मेरी नज़र में है कि ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा नेचर वाइज अच्छे इंसान होते हैं। इसके बाद नाज़रीन नंबर 4 पे चले जाएं तो स्कॉर्पियन लोग की क्वालिटी में ये भी एक बहुत अहम चीज़ है कि ये साफ बात करने को प्रेफरेंस देते हैं। ये जिगजैग या लेफ़्ट राइट को लेफ़्ट से किसी भी किस्म की कोई मुनाफ़िक़त नहीं करते और बड़े बोल्ड और बड़े खरे सच्चे पर्सनैलिटीज़ के मालिक लोग होते हैं। इसके बाद नाज़रीन 5th पर अगर आ जाएँ आप तो 5th के हवाले से मैं बताता हूँ। ये अपनी ज़िंदगी बड़ी लग्जरी, बड़ी अच्छी, बड़ी खूबसूरत गुजारने की कोशिश करते हैं और बहुत साफ़ सुथरी तबीयत के मालिक होते हैं। इसके बाद नाज़रीन नंबर 6 पर मैं देखता हूँ बहुत जल्द इनकी क्वालिटी में है, लोगों से कायल नहीं होते और हकीकत के करीब जब इनकी छठी हिस्स दूरंदेशी के हवाले से बेदार होती है तो वो दूसरे बंदे की बात को बहुत जल्दी से पिक कर लेते हैं। अगर तो बात में दम हो, सच्चाई हो तो फ़ौरन कायल हो जाते हैं। अगर इनकी दूरंदेशी जो 6th सेंस है इनको फेवर ना करे उस बात को फैसले करने में, तो 6th सेंस को इस्तेमाल करते हुए ये भांप जाते हैं, ऑब्ज़र्व कर जाते हैं कि ये बात कहाँ तक दुरुस्त है। तो इनको कायल करना बहुत मुश्किल होता है। इसके बाद नाज़रीन आप आ जाएँ नंबर 8 पर तो ये जैसे कि मैंने बताया बहुत जल्द मुतासर नहीं होते और जिस चीज़ को हासिल करना चाहें
تو ہر صورت میں کامیابی ان کا مقدر بنتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین، نائنتھ پہ بڑا ان کا کمال کوالٹی میں ہے کہ اگر کسی سے ان کو کوئی ان کو پیارا لگے یا جن سے ان کو پیار ہو جائے یا جس کو اچھا سمجھتے ہوں تو فوراً یہ اقرار کرنے میں اور منہ پہ بات کرنے میں کوئی شرم محسوس نہیں کرتے اور اپنے دل کی بات اپنے پسند کے لوگوں کو فوراً کر لیتے ہیں، اور اس میں ان کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اپنے مقصد میں بھی ان کو کامیابی مل جاتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین، یہ پیار محبت پر بلیو کرتے ہیں اور دھوکہ بالکل نہیں دیتے، خاص کر یہ کسی سے بھی کوئی محبت پیار کرتے ہیں تو وہ دل سے کرتے ہیں اور اس میں قطعاً کسی قسم کی کوئی منافقت سے کام نہیں لیتے۔ اس کے بعد ناظرین 11th پہ آپ آ جائیں۔ پہلے میں 10th کا بتایا تھا، یہ پیار بڑے دل سے کرتے ہیں، کسی قسم کی ڈپلومیسی یا منافقت سے سہارا نہیں لیتے اور ایمانداری سے تعلق کو نبھاتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین 11th پر آپ آ جائیں تو خاص کر جو ان کا لائف پارٹنر ہوتا ہے ان کے ساتھ بہت پیار سے بڑی محبت سے زندگی گزارتے ہیں اور قطعاً ان کو دھوکہ نہیں دیتے، اور میں یہ سمجھتا ہوں ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچاتے، اور خاص کر اپنے بچوں کے معاملات میں اپنی بیوی کے معاملات میں بہت کیئرنگ ہوتے ہیں، بہت لونگ پرسن ہوتے ہیں۔ تو شادیوں کے حوالے سے بہت زیادہ یہ آئیڈیل شخصیت کے اسکارپین لوگ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین نمبر 12 پر آپ آ جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی پرکشش اور بہت پرسنالٹی والی شخصیت کے مالک لوگ ہوتے ہیں، اور لوگوں میں بیٹھے ہجوم میں بیٹھے ان کی شخصیت کا ہونا نظر آ جاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ 13 نمبر پر آ جائیں تو لائف سٹائل کے حوالے سے ان کا کوئی ثانی نہیں ہے اور بہت کمال کا لائف سٹائل گزارتے ہیں، لوگ رش کرتے ہیں ان کی لائف سٹائل پر۔ اس کے بعد ناظرین میں اب آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسکارپین ہماری جو بہنیں ہیں خاص کر فیمیلز، ان کے بارے میں تو یہ بہت زیادہ مضبوط شخصیت کی مالک ہوتی ہیں، اور ایک بات پر بہت ان کو غصہ چڑھتا ہے اگر ان کی شخصیت کو کوئی اگنور کرے یا ان کے جو مقام ہے اس میں عزت میں فرق ڈالے تو یہ وہاں پر بالکل کمپرومائز نہیں کرتی اور اس شخص کو کبھی پسند نہیں کرتی، اپنی عزت کو سب سے زیادہ افضل سمجھتی ہیں اور اس میں کبھی کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کرتی۔ اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں نمبر 5 پر آ جائیں تو فیمیل جو ہیں اسکارپین، یہ آپ سے بہت جلد متاثر نہیں ہوتی۔ اسکارپین جو فیمیل ہماری بہنیں ہیں ان میں سب سے جو مضبوط کوالٹی ہے، یہ بہت مضبوط اعصاب کی شخصیت ہیں اور بہت بہت زیادہ مضبوط پرسنالٹی کی مالک ہوتی ہیں، بہت جلد کسی کی شخصیت سے متاثر نہیں ہوتی۔ اگر ان کو متاثر کرنا پڑے تو دوسرے اینڈ سے بہت زیادہ ان کو کوشش کرنی پڑتی ہے اور پھر جا کے یہ قائل ہوتی ہیں، اور جب یہ قائل ہوتی ہیں تو یہ گھر کے معاملات میں بہت عزت دیتی ہیں اپنے لائف پارٹنر کو اور ہر طرح سے خیال رکھتے ہوئے زندگی گزارتی ہیں، اور برادری میں خاندان میں ان کا ایک نام ہوتا ہے وفا کے حوالے سے۔ تو اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں 16 کے حوالے سے، تو ان کا بھی سب سے جو عادت میری نظر میں تو اچھی ہے مگر جو لوگوں کی نظر میں بری ہوگی، یہ غلط بات پر کمپرومائز کبھی نہیں کرتی، یہ بہت ایمانداری سے تعلق کو نبھاتی ہیں۔ اگر کہیں پر کچھ ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی جائے جان بوجھ کر تو پھر وہاں پر ان کا بڑا زبردست ٹکراؤ ہوتا ہے، وہاں پر یہ بہت مشکل سے کمپرومائز پوزیشن میں آتی ہیں۔ تو لہٰذا میری گزارش ہے اسکارپین لوگوں کو، اسکارپین جو لائف پارٹنر ہے یا ان کے پیار میں جو چیزیں ہیں جو پیار میں فیمیل ہیں تو ان کا بہت احتیاط سے بہت ذمہ داری سے خیال رکھنا پڑے گا ان کو، کیونکہ یہ اسکارپیو فیمیل جو قطعاً غلطی کا بالکل کمپرومائز 0% نہیں کرتی، تو یہ ان کی خاص کر ان کی کوالٹی سمجھ لیں، ان کی کمزوری سمجھ لیں۔ میں نے آپ کو ان کے بارے میں بتایا تاکہ اسکارپین لوگوں کو اپنے لائف پارٹنر جو فیمیل ہیں ان کے بارے میں پتہ چل سکے۔ اس کے بعد ناظرین اب میں آپ کو بتاتا ہوں، سب سے پہلے ناظرین میں اب
جو دوسرے زوڈک سائن ہیں میں ان کے بارے میں تھوڑا تھوڑا بتاتا ہوں، ڈیٹیل میں تو میں نہیں بتا سکتا کیونکہ یہ ایک لمبا کام ہے، مگر میں ستاروں کے حوالے سے تھوڑا تھوڑا بڑا خلاصہ بنا کر ذمہ داری سے آپ کو بتا رہا ہوں۔ جہاں کہیں کوئی ڈپریشن ہو تو میں بتاتا ہوں، جب حالات سیم اور نارمل چلتے جا رہے ہوں تو پھر اس مناسبت سے میں بریف کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے میں ناظرین آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایریز کے حوالے سے۔ تو ایریز کے لوگوں کے لیے مہینہ ہر پروجیکٹ کے حوالے سے بہت بہتری میں جاتا نظر آ رہا ہے۔ احتیاط کے ساتھ نئی انویسٹمنٹ کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ حالات آپ کے حق میں رہیں گے، آپ کے مطابق رہیں گے، مگر آپ کو مشورہ ہے کہ غیر ضروری مصروفیات کو ترک کر کے صرف اپنے تمام معاملات کو فوکس کر کے زندگی گزاریں تو یہ مہینہ آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ اس کے بعد ناظرین میں اب تو آپ کو بتاتا ہوں ٹورس کے حوالے سے۔ تو ٹورس کے حوالے سے یہ اس مہینے میں آپ لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ ہر لحاظ سے آپ کو بھرپور پیسہ ملے گا، مگر پیسے کے ساتھ جو آپ کے گھر یا پراپرٹی لینے کے جو خواب ہیں وہ بھی اس مہینے پورے ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اور پراپرٹی کے حوالے سے اگر آپ نے پیسے جو اس مہینے میں آپ کو بھرپور ملیں گے اس کو اس پہ انویسٹمنٹ کریں گے تو آپ اس میں بہتر رہیں گے۔ اور خاص کر آپ جن حضرات کے گھر نہیں ہیں وہ گھر لیں اور وہ گھر لے سکیں گے۔ اور کہ اوورآل میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے معاملات میں بہت بہتر مہینہ ہے پیسے کے حوالے سے۔ اور آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ غیر ضروری باتوں کا ڈپریشن نہ لیا کریں اور سوچ پہ میانہ روی لے کر آئیں، اور جو آپ اوور تھنکنگ کرتے ہیں اس وجہ سے آپ کا ڈپریشن آپ کو فیس کرنا پڑتا ہے۔ تو اس میں آپ کو مشورے کا کہا جا رہا ہے کہ احتیاط سے سوچ پہ میانہ روی لے کر آئیں۔ تو آپ کے تمام جو پروجیکٹ ہیں جتنے بھی سیکٹرز ہیں اس میں مجھے بھرپور کامیابی ملتی نظر آئی ہے۔ اوورآل اگر کوئی بزنس میں ہے یا کسی کام میں ہے ان کو ترقی ملے گی، یا کسی سیکٹر بزنس کے حوالے سے ہے تو ان کو فائدہ ملے گا۔ تو یہ مہینہ آپ کے لیے مالی اعتبار سے بہت اچھا رہے گا۔ اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جرمنی۔ تو جرمنی کے حوالے سے یہ مہینہ آپ لوگوں کے لیے خوب اچھا رہے گا، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے جو رکے ہوئے کام ہیں اس مہینے میں پورے ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اور اس مہینے میں آپ کو جو آپ کی پائپ لائن میں منصوبہ جات ہیں، آج اصل میں زیادہ خوشخبری ہیں جو وہ ستاروں کے حوالے سے میں دیکھ رہا ہوں، مگر خاص کر جرمنی کے حوالے سے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جو بلائنڈ فیتھ کرتے ہیں اس میں احتیاط برتیں تاکہ آپ مس یوز نہ ہو سکیں۔ باقی اوورآل آپ کو خوشخبری ہے کہ آپ کا مہینہ اچھا گزرے گا۔ اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کینسر کے حوالے سے، تو کینسر کے سائن میں اس مہینے آپ کو جس طرح سے چاہیں گے اسی طرح آپ کو خوشیاں ملیں گی، مگر اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو مستقل مزاجی سے بھرپور محنت کرنا پڑے گی۔ جو آپ کی بے احتیاطی ہے، جو آپ کی سستی ہے، پہلے سے آپ کے معاملات میں بہتری آئی ہے، آپ کے ستارے بتا رہے ہیں کہ آپ کی ایفرٹ اب ایمانداری سے آپ کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اب آپ کا جو بھی نقصانات ہو چکے ہیں وہ آپ اس مہینے آپ کے کور ہو جائیں گے۔ تو اس پہ بھی آپ کو ایک مشورہ ہے کہ آپ خاص کر ڈومیسٹک ایشوز پر بہت ذمہ داری سے سوچا کریں اور اپنے فیملی کو بھرپور ٹائم دیا کریں۔ اس کے بعد ناظرین لیو کے حوالے سے میں بتاتا ہوں کہ لیو کے لوگوں کا سائن اور آپ کے ستارے اس مہینے میں بہت بہتری کا اشارہ دے رہے ہیں کہ آپ کا سفر بہتری کی طرف جا رہا ہے، مگر پیسوں کے معاملات میں آپ کو تھوڑا سا محتاط رہنا پڑے گا، کیونکہ لین دین میں اگر آپ بلائنڈ فیتھ کرتے ہوئے اس کو ادھار کی شکل میں جو آلریڈی آپ کے ساتھ ہوتا ہے کہ نقصانات اٹھا لیتے ہیں، آپ کو پیسوں کے معاملے میں محتاط ڈیلنگ کے لیے کہا جا رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس مہینے آپ انویسٹمنٹ نہ کریں، پیسہ آئے تو اس کو سیو کریں۔ اس کے بعد باقی تمام معاملات میں آپ کو بہتری ہے، اور جو نئے تعلقات ہیں، نئے رشتہ داریاں ہیں یا بچوں کو ایجوکیشن کے سیکٹر میں ہیں، اوورآل میں آپ کو بہتری میں خوشخبری ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مزید اس میں کیا ہے ناظرین۔ تو اس کے بعد ورگو ہے، تو ورگو کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ورگو آپ کے تمام سیکٹرز میں آپ کو بہتری آنے کی خوشخبری دے رہا ہے، اور خاص کر آپ کے خاندانی معاملات میں جو گلے شکوے تھے، جو لڑائیاں جھگڑے تھے، جو ناراضگیاں تھیں، وہ ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں، خاص کر نئی رشتہ داریاں بنتی نظر آ رہی ہیں۔ جو بھی ایجوکیشن کا سیکٹر ہے، جو بھی کسی قسم کا کسی شعبے میں زندگی کے معاملات کے ساتھ آپ کے جو معاملات ہیں
कहीं पर कुछ अगर आप महसूस करते हैं बेहतरी के लिए, तो इस महीने में हर तरह से आप कोशिश करेंगे तो आप उसमें फ़ायदा मिलेगा और यह महीना आपको खुशियाँ देता जाएगा। इसके बाद नाज़रीन, मैं ये समझता हूँ लिब्रा के हवाले से क्या आपके लिए खुशखबरी है। तो लिब्रा के लोगों के लिए इस महीने सितारों के हवाले से ये है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मसाइल हैं उनके ये आपके ख़ात्मे का वक़्त है। और ये भी आपको खुशखबरी है कि आपके मसाइल सितारों की रोशनी में मैं देख रहा हूँ ऑटोमेटिकली रूटीन के हिसाब तरीके से ये ख़त्म होते नज़र आ रहे हैं। और आपकी जो बिज़नेस की सिमत है, जो बिज़नेस की डायरेक्शन है, ये भी बहुत बरकत में जा रही है। मैं समझता हूँ कि इस महीने आप आपने जो प्लानिंग कर रखी है उसमें एफर्ट करेंगे तो बेहतर होगा। ख़ासकर लड़ाई झगड़े से परहेज़ करें। कोई भी बात है तो उसको टेबल टॉक के साथ ख़त्म करेंगे तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा। ख़ासकर लाइफ पार्टनर को आप कोशिश किया करें कि किसी भी बात जो कि आपको सुनने में अच्छी नहीं लगती तो मिल बैठकर प्यार से, जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं, तो अपने घर के माहौल को बेहतर करने का मशवरा दिया जा रहा है आपको। उसके बाद नाज़रीन, सेक्रेटरीज के हवाले से इस महीने आपको बहुत सारे नए मौक़े मैसर होंगे, जिसमें नए बिज़नेस राब्ते भी आपको मिल सकते हैं, नए कारोबारी राब्ते आपको मिल सकते हैं, नए लोगों के साथ आपको फेवर मिल सकती है। बहुत सारे ऐसे दूसरे ज़ोडिक साइन आपके साथ मिल के बिज़नेस करने को प्रेफरेंस देंगे। अगर आप इसमें आप अपनी अकल से इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है आपको उसमें फ़ायदा मिले। मगर मैं ये समझता हूँ आपके नए प्रोजेक्ट में इस महीने अच्छी पेशरफ्त है। अगर आप उस पर अमल करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। इसके बाद नाज़रीन, मैं कैप्रिकॉर्न के हवाले से देख रहा हूँ आप लोगों के लिए ये महीना थोड़ा मुहतात से गुजारने का कहा जा रहा है। जो आप बहुत तेज़ी से भाग कर चल रहे हैं, उसमें थोड़ा सा आपको आपकी रफ्तार को स्लो करने के लिए आप मशवरा दिया जा रहा है, क्योंकि आपका तेज़ भागने से आपके मसाइल में इजाफा हो सकता है। आपके जो कारोबार में थोड़ी सी डिप्रेशन है वो बढ़ सकती है। आपको कोई भी काम इमोशनल डिसीजन से नहीं करना चाहिए, सोच समझ कर ठहर के काम करें। और आपने सिर्फ कारोबार को बड़ी अक्लमंदी से, दानिशमंदी से आप उसको हल करने की कोशिश करें। एक तो ब्लाइंड फेथ और दूसरा बहुत ज़्यादा तेज़ चलना आपके लिए बेहतर नहीं है। तो थोड़ी सी म्याना रवि लेकर आएँ आप अपने कारोबार में, अपनी ज़िंदगी में, तो आप डिप्रेशन जो आपके सितारों के हवाले से देखने को नज़र आ रहा है उससे आप बच पाएंगे। तो उसके बाद नाज़रीन, मैं ये समझता हूँ कि कैप्रिकॉर्न के हवाले से इस ये महीना कैप्रिकॉर्न के हवाले से लोगों के लिए महीना थोड़ा सा मुतात है, क्योंकि पैसों के हवाले से आपको लेन देन में नुकसान हो सकता है। तो ख़ासकर उधार पर माल देना आपके लिए नुकसानदेह है। आपको सख्ती से मना किया जा रहा है कि थोड़ा बिज़नेस करें, मगर आप नकद पैसों के साथ करें। ख़ासकर पेपर वर्क करना ना भूला करें, क्योंकि पेपर वर्क ना करने से आपके ज़िंदगी में लड़ाई झगड़ी के साथ लेन देन के मामला में भी बहुत मसाइल पैदा होते हैं, आपके ख़ानदान को परेशानी देखनी पड़ती है। तो नाज़रीन, इताअत करना आपके लिए कहा गया है, तो मैं ये समझता हूँ कि आपको उसी एहतियात से ये सारे काम करने चाहिए। तो उसके बाद नाज़रीन, केरोस है, तो केरोस के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। आपके बेहतियाती और गैर मेयारी माल बनाने से आपके बिज़नेस डिस्टर्ब हुए हैं, क्योंकि आपका जो माल है वो उस मेयार का नहीं बन रहा है जिस मेयार का लोगों से आप एग्रीमेंट करते हैं। तो अपने कारोबारी मामलात में अपने इंसाफ किया करें, खासकर गौर किया करें कि कहीं आपके मामलात में क्वालिटी में फ़र्क तो नहीं है। आप अपनी क्वालिटी बेहतर करेंगे तो आपको मज़ीद कारोबारी मामलात में फ़ायदा होगा। अदरवाइज़ आपको कुछ कारोबार में डिप्रेशन हल्का फुल्का देखने को मिल सकता है। मगर अगर अभी से आप इस पर अमल दरामद करेंगे तो आने वाला वक्त आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके बाद नाज़रीन, पाइसेस के वाले से मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो आपके सितारे आपको बहुत अरूज का इशारा दे रहे हैं। इस महीने आपके जो साइन है सितारों के मुनासबत से वहाँ बहुत अरूज देख रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इस महीने आप हर तरह के सेक्टर में भरपूर पैसा कमा सकेंगे। और ख़ासकर कि आपके जो इश्यूज़ हैं ज़ाती, पर्सनली या बिज़नेस के वाले से तमाम ख़त्म हो जाएंगे और आपको खुशियाँ हैं। और आपको मैं मशवरा दूंगा कि ये वक्त है, ये महीना है, इसको आप कैश करके अपने फ्यूचर के लिए अच्छी प्लानिंग करें, ताकि आपका आने वाला वक्त पहले से ज़्यादा अच्छा हो। तो नाज़रीन, मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि ये सारे मामला थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, और उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे।
اور ناظرین میں آپ کو بڑا مشکور ہوں، آپ میرے پروگرامز دیکھتے ہیں، مجھے مشورہ دیتے ہیں اور میں اس پر یقیناً پڑھ کر عمل بھی کرتا ہوں۔ مجھے بہت ساری ای میلز بھی آتی ہیں، لوگ مجھے میسج بھی دیتے ہیں۔ تو ناظرین آپ کا بہت شکریہ، آپ میرے پروگرام دیکھتے ہیں، مجھے سبسکرائب کرتے ہیں۔ آپ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔